बाबा से बलन सलवा जिक्र अजीम दी कबूलियत वास्ते उची सलवा جڑ سلوات دی عظمت جان دیو بابا سے بلن سلوات مرومین دے درجات دی بلندی واسطے سلوات پردے والے وارث دی ظہور و سلم واسطے اونچی سلوات چار دا معصومین دا صدقہ جس مرحوم واسطے دعا منگائی گئی اس نو کربلا والا دا سایہ نصیب انہاں تمام دعاواں تے مہر علی سلوات پڑھ اجازت ہوئے تو میں قرآن دے ورثہ دا ذکر شروع دعا برائے ظہور امام زمان بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہم کن لولیک الحجت ابن الحسن صلواتک علیہ والا ابائہی فی حاضر سات و فی کل سات ولیم و حافظم وَقَائِدًا مُنَاصِرٌ وَدَلِيلًا وَعِينًا حَتَّى تُسْكِنَهُ وَرْزَقَاتَوْ عَنُ فَتُمَتِعَهُ فِي حَتَوِيلًا یَا کَاشِفَ الْقَرْبِ عَنْ وَجْهِ الْحُسَيْنِ اِكْشِفْ قَرْبِ وَقَرَبَ الْمُؤْمِنِينَ بِحَقِّ أَخِيكَ الْحُسَيْنِ یا ابل فضل العباس علیہ السلام رب صلی علی محمد وآل محمد حیدر کو چھوڑ کر جو بنائے ہیں پیشوا ہر چیز دے موسم ہوں اے موسم قدرتی چلتا پہ ہے الیکشن دا الیکشن مکن دا نائی نہیں پہ گن دے کیولے کیڑی سیٹ کیولے کیڑی ڈگری کیولے پنجاب کیولے وفاق تا اے پرانے چار مصرے بابا جی الیکشن دی وجہ تو اے میرے ذہن اس گونج رہے الیکشن کیڑی چیز ہے کہ نانو چھوڑیاں میں دے کہ نانو چھوڑیاں میں دے ایک کیفیت ذہن ہے ایک چونم تے چھوڑم ذہن ہے رکھو تا ساتھے جائیں یہ چاہ مصرے حیدر نجف دوالی پتنی دادا دے دے کہ ان مومن تھکے بیٹھے جہاں تک اے ختم رسول کی رسالت جہاں تک اے ختم رسول کی رسالت جتو دیو چڑھنا جتو لینا وہاں تک اے قائم امام و تیلی کی جتو دیو لینا جتو چڑھنا ہوتے تھا پہلی نہیں امام ہوتے ہر ذرہ دل بن جاتا ہے ہر چیز نظر ہو جاتی ہے شبیر جسے چن لیتے ہیں کائنات ادھر مڑ جاتی ہے بھائی نارے بھائی نارے بھائی نارے بھائی نارے یہ مطلب ہے کہ اپنے دنیاوی لیڈرہ واسطے بندے کو لینے تو میں تو ان دی شان شروع کی تھی ہے زندگی دراز ہونے مطمئن ہو کہ بھئی ایک سلواتیں پڑھو میں نے پتہ لگے کہ تھوڑا موڈ ہے کچھ سنوں گا مالک دنوں سلامت رکھے زاکری دنیا دے
بڑے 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 سلطان، بڑے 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 شہباز خطاب فرما گئے، میرے بعد بھی کچھ معتبر ہستیاں موجود ہیں۔ میں حقیر فقیر چار مصرع تو ڈپٹی شروع کی تھی، حیدر کو چھوڑ کر جو بنائے ہیں پیشوا، میں شرم خود کہے گا کہ اچھا نہیں کیا۔ الحمدللہ اے اچھے مومن دی یہ نشانی ہے۔ وہ مجمع کوئی چنگا تو نہیں ہوتا جڑا 11 بجے وہ 10 رفتار ہو رہے تے 5-6 بجے وہ رفتار بدل بنے۔ نانا میں شرم خود کہے گا، ادو علی اے افسوس تے ہاتھ، میں شرم خود کہے گا اچھا، مور بندہ غلط لاوے نا بات ہاتھ ملیں گے، خود کہے گا کہ اچھا نہیں کیا۔ دو لفظوں کی ونڈ میں کرنی ہے، اگو تیری مرضی، ایک لفظ تو ایک ان پہ، تو ان پہ خود کہے گا کہ اچھا نہیں کیا، آدھا پیا تو ان پہ، تو ان پہ کر رہا ہے بھروسہ، کمال ہے جن پر کبھی نبی نے بھروسہ نہیں۔ صلوات پڑھو جی، میں ذکر سن رہے ہیں، مالک زندگی دراز رکھے بابے ریاض شاہ جی، یہ لوگ اصل یہ سچے تے کھرے سرمائے لوگ ہیں، جنہ لوگاں اپنے ہر محلے سے کوئی نہ کوئی میسج دیتا ہے، کوئی نہ کوئی بات کیتی ہے، کچھ بندے بچ آدھی ہوں میں جڑا بندہ خود بائیں ٹونگے تے شباز اپنے آپ نے خود آکھے اصل اسے نالی بڑھنے تے جڑا کہ میں نیاز مند ہاں تے میں اس درد فقیران بندے آدھر فقیر ہے تو بات پڑھ دا ایک کام نہیں کرنا، سچے چیز دی قدر کی تھی کرو، مالک تنو سلامت رکھے۔ چونکہ قرآن دی قسم ہے میرے شبیر دا کلیہ ہی ہے جڑا جتنا جھوکے آندا ہے شبیر اونچا کر کے تو رہندا ہے، نہ موتبری ایتھے ڈھک دیے تے نہ ایتھے جچ دیے۔ بابا جی زندگی دراز نے مالک کول کچھ نہ کچھ منگ پہن کے گیا، جھولی پھیلا کے گیا۔ بابا جی دی تقریر کیفیت چونکہ جنا بھی انہوں نے سنیا اصل جی حقیر فقیر انہوں دی اپنی عظمت ہے، انہاں جو لفظ آکھے یہ تو انہوں دی بلندی ہے، میں تاں یقین کرو میں ہوں کہ آکھاں بے بابے ریاض دے نال کسے ذاکر دا تقابل یہ ممکن نہیں، مالک انہوں نے دے گا رکھے۔ بابا جی ایک تبلیغی جی نظم ہے، جیسا علاقہ اس اہل ہے، سلوات اتنی خوبصورت رنگ اچ پڑھو میرا دل کرے میں نظم ہو، ایکو تھوڑا گھٹا ہے بھی ڈبل آواز کم کر دیو، سنگل آواز ہوئے لفظوں دی انہوں دے دلوں تے لفظ دستک دے من تو بات لطف ہوئے، ایک سلوات ہو بھی پڑھو تو میں نظم شروع کرے۔ کچھ لوگ سارے نہیں، کچھ لوگ خوبصورت نوا کلام، کچھ لوگ اس علاقے والے ہو ڈسٹرکٹ اٹک ہی ہے نا، اٹک والے ہو، علی والے ہو،
میرے شیعہ سنی بھائیو، میں عجیب میسج تیرے دل تک پہنچانا چاہنا، میں پیادا کچھ لوگ ذکر کر دو بنا کے خلاف ہے، شاباش شاباش بچہ تے فرحانہ تے دیوانہ پلیدا، مالک فرو سلامت رکھے یہ اجے بچیاں دی ایک کیفیت ویکھ کے تے نعرے ویکھ کے مزید یقین پختہ ہوئے دے جو معرفت دا عمر نال تعلق ہی نہیں ہوگا۔ بھائی پچھلے سر چلائے کافی ردیف نظر بسر نہیں، اختتامی لمحات مجلس دے جیویں جیویں قریب آمن کچھ بندے وچ ایسے موجود ہوندے جڑے ذاکر تو تھوڑا رہ دین گھڑی والے پاسے چوکھا ویندے، انہاں لوکاں دے امتحان نہیں لبنا۔ مطمئن جے لوگ آئے درد فقیر بن کے حسینیت کھڑو کے، میں سطر پیش کیتی اے کچھ لوگ ذکر کر دو بلا کے خلاف ہے، کچھ لوگ ذکر کر دو بلا کے خلاف ہے، پیدار شہری لفظاں دے موتی چن جاندیو، کچھ لوگ ذکر کر دو بلا کے، انہاں تے دکھ ہوندا ہے انہاں تے حیرت بھی ہوندی ہے۔ کچھ لوگ ذکر بابا جی مصرع ثانی اتک دے سمجھ وچ میں پیش کرنا ہے بت معیار معرفت رکھنا ہے، لوگ ذکر کر دو بلا کے خلاف ہے، او کچھ لوگ ذکر کر دو بلا کے خلاف ہے، کیسے مریض ہے جو دوا کے خلاف ہے۔ جبر نہیں منت نہیں فیصلہ کریں درا میں جو کیڑے ذاکر کے میٹر پیش کیتا ہے۔ بڑی مسرت ہوئی، دل نو بڑی مسرت ہوئی، مسرت دی واہ سن کے بھائی وہ ڈپٹی تو نہیں نا، وہ ڈپٹی تو نظامت ہے، یہ اضافی اس واہ کیتی ہے جن کی ڈپٹی ہے، اگر انہوں دے ہاتھ نہ کھلے بات رک لگ سی کرب بلا کے خلاف ہے، کیسے مریض ہیں جو دوا کے خلاف ہیں۔ باوے اور آکے ایسا ہر دورے چاہ پوزیشن چلے ہیں، کدی اموی کدی عباسی کدی عثمانی، سارا دیا پوزیشن انہا رگڑا لامن دی انہا مٹا من دی، بابا جی کوشش بڑی کی تھی جڑے پیچھے خاص کر بیٹھے ہو اگر شامل ہو پر ہتھاں دی خیر ہوے، میں شیر پڑھنا چاہنا ہم مٹانے والے بڑے بے وقوف ہیں، بس میرا جان ہوں وقت دی کیفیت ہی کتنی ہے، کیا بات ہے، سلامت رہو الحمدللہ۔ او فارسی چاہ دن نہ یاک نہ شو دو شو، ہوں تو مزید ہوں تکڑے ہو جنا سر ہوں تو نہیں ہلا، کرب و بلا کے خلاف ہے دبا کے خلاف ہے، ہم کو مٹانے والے بڑے بے وقوف ہیں، ہم کو مٹانے والے بڑے بے وقوف ہیں، کیونکہ وہ سیدہ کی دعا کے خلاف ہے۔ انہاں ہتھاں دی خیر ہو، علی علی
زندگی دراز ہونے ہیں، آباد شاد رہو۔ کرب و بلا کے خلاف ہیں، دوا کے خلاف ہیں، سیدہ کی دعا کے خلاف ہیں۔ حلالی مبالی ایک شہری انداز چک نفیس ترین ایک کافیہ اور نفیس ترین شعر، جتے جتے موجود ہو جبر نہیں جو میں پہلے آکھاں جو شعر تھنوں اٹھا دے سی تے تساں اتنا گھنٹا داد رہ سو، اے تھوڑے تے ڈیپینڈ کرتا ہے، پر شعر دی کیفیت وزن کرنا ہے۔ میرے خیال ہے سب تو مشکل شعر آئی، لیکن میں سلام کیوں نہ کراں، اتک دا یہ تا مزہ ہے۔ الحمدللہ کہ بریک تو بریک گلاں سنن تے وصول کرن دے آتی ہو۔ بڑی مہربانی، سچی گل ہے، میں تھوڑا اندروں میں غصے چ کھلوتا ہوں۔ پہلے شعر جس وزن دیا اس لیول تے کچھ بندے نن پہ چلتے، دکھ لگتا ہے اچھے موتی بندہ مچھاور کرے تے بندے رخ پھیرن۔ ہوں ایک شعر بابا جی، آخری شعر جڑا میں چھوڑی وینا، کرب و بلا کے خلاف، دبا کے خلاف، دعا کے خلاف، ہوا کے خلاف، کافیہ تے ردیف جی میں وصول کیتا نے نیاز حسین، ای میں سمجھو پوری نظم دا نچوڑ پیش کر دے ماں۔ زندگی دراز ہونے شاد رہو۔ ذلحج دا چن جلن دا چڑھے، ایک کلام فضیلت دا، میں پہلی چند تو لاہوروں شروع کیتا ہے تے بس او دا ایک دو شعر، او بھی موسم دا ایک کلام، او دے بعد بانیان مجلس دے وین دے حکم دی تعمیر۔ طالب دعا ذرا مطمئن ہو کے ایک سلوات اونچی آواز دی۔ جبریل ہنے قبلہ رام فرمے دے پے کہ اس گھر دا جبریل نوکر جا کر آمن جامن۔ یکم ذی الحجہ نو بھی ایک تاریخ گزری ہے، اس گھر دی ایک تقریب گزری ہے، ایک کیفیت گزری ہے، میں چہرہ دی کیفیت ویکھنی ہے۔ او جبریل کا حق رکھا تو سید حق نہ رکھے، ذرا سنبھل کے، ذرا مطمئن ہو کے، ذرا شامل رہے کے ذکر چ۔
کے اے میارے او نہ تھکن والے لوگ چوتھے اسمان تے جو نکاح ہوا ہے عرشاں دی نسبت اللہ نے ہاں زمین درازوں نے متا سمجھایا کوئی نوز بلا خدا نہ خواستہ اللہ دا بیٹا بنا کے یہ جملہ کسی لکھا شہر بہو کامل شہر دے کلامے غلام اثر سمر مرحوم اللہ دے گھر دی شادی اس تو مراد اللہ دا بیٹا نہیں بلکہ عرشاں تے نکاح ہویا تے عرشاں دی نسبت پاک اللہ نال جبری کیا خطابت دے دو پہاڑ ان دے درمیان میں حقیر فقیر بابا ریاض شاہ جی رتوال اپنے رنگ دے بادشاہ تے جعفر جتوئی صاحب قبلہ اخیر سلامت رہو قبلہ ایک نازک جہا موضوع میں شروع کر کھڑا جناب دی آمدی ہو گئی جڑے چوکھی انتظار چو جتوئی صاحب دے او تب چلو انہوں نے چھوٹی ہے انہوں میں تکلیف نہیں دیتا تے جڑے ہن شادی دی کیفیت چل گئے اور اے تا کامن ہر علاقے دی رواج دستور ہے کہ جڑا بندہ شادی تے منہ بڑا کے بیٹھا ہوئے چنگا نہیں لگتا جڑا خود جتوئی صاحب مسکرا کے تے اس شادی دی کیفیت وچ اگلے مصرے دے نال اگر انہاں دا وی میں سفر اپنے نال رلا لواں تا سر چاویں پیچھے نہ راویں جبریل کہے منا دی جبریل کہے منا دی اللہ دے گھر شادی دلہن نبی دی نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ ولایت نعرہ ولایت بعد نعرہ بعد تعلیم کل ایمان تو سنجیو سوپر ہاں ہاں شادی دی ویل مل گئی اتنے جذبے والا نعرہ یہ چاہیے یہ چاہیے متبری نہیں چاہیے اس دربار چ سماتا ہوں جی ہاں قبلہ سردار صاحب قبلہ مدن صاحب جتوئی صاحب میرے محترم بڑے بڑے شہروں تو بڑی دعاواں انعام ضلع دیس پورے جو پچھلے دن گزرے وصول ہو رہے ہیں ایک منظر میں شادی دا غلام حسن سمر دی زمین چ قصیدہ اس لکھا ایک شیر میں ایک منظر میرے سامنے آیا وہ بے شیر میں ایڈ کیتا وہ پچھلے حلالی اس پاسے والے مومن شیعہ سنی نوکران علی گداگران شبیر بابا جی فیصل آباد آصف علوی صاحب دی مجلس تو سگواہو بہت بڑے مجمع جڑی کیفیت بنی بڑے سامنے برات علی دی شادی عمران دے لخت جگر دی میں کمی بڑھ کے مندر پہ پڑھتا تے میں پہ آتا اللہ مادا داہر سیرا وجہ اللہ نے پایا موتے ہاتھ رکھنا موتے ہاتھ رکھنا جو نہیں بولنا غفلتاں شہبازاں دے بارے کیتیاں کرو اساں اخیر فقیر لوگ ہیں اساں اپنی خیرات کھس لبنی ہوگی مالک تھوں سلامت رکھے سر چاہو میری کروڑ مجال اگر جگہ داگر بن کے بابا جی تعظیم دا معیار ہے کچھ ایسے بندے ہوسن جو میں بیساں او بندے اٹھ کھڑو سن ود کچھ ایسے آ بیسن جو میں اٹھ کھڑو سن یعنی ادب دا جویں جویں منصب بلند ہوتا ونجے معیار ودا سی اکسو سید شادی دا شیر پڑھ دے اے ادب دی ترتیب اے دے وچ راز کیڑا ہے سر چاہو ادب دا شیر پڑھنا ہے
بلکہ پڑھنا نہیں سارے پاکیزہ دلہ تے وہ میں لکھن دی کوشش کرنی ہے ویسے میری کروڑ مجال منظر نگاری لگی اثر ویلے ودیا پہ بجھی کیڑے ویلے لگی ہے قدرتی ٹائم بھی اثر دا تے حکم بھی اسے رہن دا لگن دا ٹائم تے شعر لکھا ہے لگی مہربانی سے مالک بخت سلامت رکھنے مالک دشمنوں تو محفوظ رکھنے جناب زافر صاحب میرے جملے نو دوہرا ہے اے سید ہر بندے جملہ نہیں سنا اے دوہرا چا جو لگن دا ٹائم تا شعر لکھا ہے لگی دیگر ویلے ودی آپے بچھی وچ صحرا دے دھوئے ہو گئے بال نکھڑ کل بیبیاں تو جنا جی سید بال مکانی دنیا بال نہ تھکڑا لکھو ایک مسئلہ ہر امام کول کہے نہ کہے تے امامت دا پہلا مسئلہ پوچھا ہے نا ذرا چوتھے امام دی قسمت ویکھ ایک مسئلہ پوچھیا آن دی امڑی چم پتر بیمار دا موئے حیران ہو کے کھڑیا دیے ہے چاندنی رات میں کن کن ونیا تے حسن دی عجیب خیرات طرح بڑھ گئے بھی سادات مومنین بابا جی پیر صابر حسین شاہ بیل بھلے وہ پڑھ دیا نظر با مکیاں تے لٹ پہ گئی جنہائے نہیں کی تھی لٹ دے بعد حالات کتنے بدلے پڑھنا ایک مادمی بہن ہے بابا جی لیکن بہن تو پہلے اپنے استاد مرحوم بابا ریاض شاہ جی موچ والے کیسے کیسے لوگ ہو گیا انہوں نے اسے لفظ لٹ دے ایک بند پڑھ دیا مسرت وہ پڑھ دیا جرا شمر ٹر ہے ایدے بچنے مرن ایدے حکات اچ مظلوم دا سر دوجی آتے جسے غریب دی بھیڑ دی چادر فوجی آتے ظالم اجرا سارے کام کر لینی اپنے خیمے ہی دل ایدے کن پیا وینے یہ اپنے دو میں آت بلند کر کے جڑی وجہ نسیس جنا فوت پوچھا ہے خیمے ہی دے ایدے کن وینے ہاتھ بلند کر کے آتے ہوں دی لاش دے بینا جاتے بازو آتے ہائی کل سادات کنازے او جیڑا سہ نہیں سکدا بھیڑی دی کوئی گھر ماتم والے ہتھیار رو تو سنی بوسی جوانی نصیب ہوگی آدھے تے غازی نال کم کیڑائی
ਮੇਰਾ ਦੇ ਉਕੂ ਦੱਸਣ ਮੈਨਾ ਓ ਤੇਰੇ ਕਾਲ ਦਾ ਮੈਂ ਬਦਲ ਦਿੱਤਾ ਏ ਅੰਦਾਜ਼ੇ ਉਕੂ ਵਨ ਕਿਆਦਾ ਉੱਠੀ ਦੇਖ ਗਾਜ਼ੀ ਪਾ ਹੱਥ ਕੜੀਆਂ ਬੈਠੀ ਪੜਦੀ ਸਲਾਮ ਕਰ ਸਕਦਾ ਕਿਬਲਾ ਜਿਹੜੀ ਕੈਫੀਅਤ ਆਈ ਲੇਕਿਨ ਵਹਿਣ ਦਾ ਹੁਕਮ ਨਾ ਆਉਂਦਾ ਕਿਉਂਕਿ ਵਹਿਣ ਦਾ ਤਾਲੁਕ ਹੈ ਮਾਤਮ ਨਾਲ ਤੇ ਮਾਤਮੀ ਇਲਾਕਾ ਚਕਵਾਲ ਹੋਵੇ ਪਿੰਡੀ ਹੋਵੇ ਅਟਕ ਹੋਵੇ ਅਜ਼ਾਦਾਰ ਮਾਤਮੀ ਤੁਹਾਡੇ ਇਲਾਕੇ ਦੇ ਪੂਰੇ ਵਰਲਡ ਵਿੱਚ ਮਸ਼ਹੂਰ ਹਨ ਆਓ ਅਫਸੋਸ ਦਿਹਾਇਤਾਂ ਗੈਰ ਵੀ ਕਰ ਛੁੜੇ ਨੇ ਰੋਣ ਦੀ ਸ਼ਕਲ ਤਾਂ ਸੁਣੀ ਵੀ ਬਣੇ ਨੇ ਸਾ ਜਿਤਨੇ ਹਲਕੇ ਦੇ ਮਾਤਮੀ ਹੋ ਤਰਤੀਬ ਦੁਬਾਰਾ ਦੁਹਰਾ ਕੇ ਮੈਂ ਵਹਿਣ ਪੜਾ ਕੁਛ ਮਜ਼ਮੂਨ ਨਿਗਾਰੀ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਨਹੀਂ ਰਹੀ ਜਿਹੜੀ ਕੈਫੀਅਤ ਬਾਬਾ ਜੀ ਇਹ ਲੋਕ ਪਹੁੰਚ ਚੁੱਕੇ ਨੇ ਜ਼ਰਬਾਂ ਮੁਕੀਆਂ ਤੇ ਲੁੱਟ ਪੈ ਗਈ ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਹਾਏ ਖੁਦ ਜਿਗਰ ਚ ਨਿਕਲੇ ਇਹ ਸੰਭਾਲੀ ਕਰੇ ਪਿੰਨੀ ਕਰ ਜ਼ਰਬਾ ਮੁਕੀਆਂ ਤੇ ਲੁੱਟ ਪੈ ਗਈ ਲੁੱਟ ਮੁੱਕੀ ਤੇ ਸ਼ਿਮਰ ਦੇ ਤਾਣੇ ਖਾ ਗਏ ਪਤਾ ਕਰ ਲਿਓ ਵੈਣ ਉਸ ਟਾਈਮ ਦੇ ਜਦੋਂ ਇਸ ਰੰਗ ਚ ਲਾਸ਼ਾਂ ਤੇ ਆਈਆਂ ਬਾਈ ਜਾਫਰ ਕਦੀ ਭੇੜੀ ਇਸ ਰੰਗ ਚ ਲਾਸ਼ਾਂ ਤੇ ਆਉਂਦੀਆਂ ਤੂੰ ਆਂਦਾ ਸ਼ੀਆ ਰੋ ਮਿਲ ਅਗਰ ਫਕਤ ਸ਼ੀਆ ਦੇ ਰੋਮਨ ਦੀ ਬਾਤ ਹੈ ਤਾਂ ਫਿਰ ਇਨਸਾਫ ਕਰ ਤੇ ਲੰਗੀਆਂ ਜੋ ਚੁੱਪ ਕਰਕੇ ਨਾ ਸਰਦਾਰ ਸਾਹਿਬ ਲੰਗੀਆਂ ਜੋ ਚੁੱਪ ਕਰਕੇ ਨਾ ਦੋਵੇਂ ਗੱਲਾਂ ਫਿਤਰਤ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਹਨ ਭੇੜ ਇੰਜ ਵੀ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ ਤੇ ਚੁੱਪ ਵੀ ਨਹੀਂ ਕਰੇਂਦੀ ਲਾਸ਼ ਤੇ ਹਾਇਓ ਮੇਰਾ ਅੱਲਾ ਜਰਾ ਸਰਦਾਰ ਸਾਹਿਬ ਦੋਵੇਂ ਗੱਲਾਂ ਫਿਤਰਤ ਦੇ ਖਿਲਾਫ ਉਮਰ ਬਨੀਨ ਦੇ ਚੰਦ ਡਿਠੀਆਂ ਨਾ ਗਾਜ਼ੀ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਆਦੇ ਉਹ ਜੋ ਕਹਿੰਦੀ ਚੁੱਪ ਵਿੱਚ ਚੁੱਪ ਕਰਕੇ ਪੂਰੀਆਂ ਮੈਨੂੰ ਤਾਂ ਗਾਜ਼ੀ ਤੂੰ ਖੁਦ ਬੋਲ ਕੋ ਨਾ ਕਾਜ਼ਾ ਬਾਸ ਦੀ ਲਾਸ਼ ਬੁਲੰਦ ਹੋਈ ਲੇਕਿਨ ਤੇਰੇ ਵੈਣ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ ਕਹਿ ਵੱਡੀ ਬੀਬੀ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਬੋਲਾ ਗਾਜ਼ੀ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਬੋਲੇ ਜਿਹਦੇ ਕੰਨਾਂ ਚੋਂ ਰੱਤ ਪਈ ਵਾਂਦੀ ਗਾਜ਼ੀ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਬੋਲੇ ਜਿਹਦੇ ਕੰਨ ਜ਼ਖਮੀ ਹਨ ਵੈਣ ਕਰਕੇ ਰੋ ਬਣਾ ਲੈ ਮੇਰੇ ਕੋਲੋਂ ਪੁੱਛੋ ਬੋਲਾ ਤਾਂ ਹੈ ਤੇ ਗਾਜ਼ੀ ਦੇ ਦਿਲ ਦੀ ਸਦਾ ਕਿਹੜੀ ਆਈ ਲਾਸ਼ ਤੜਪਦੀ ਪਈ ਹੈ ਜਿਹਨਾਂ ਦੇ ਜ਼ਿਹਨ ਕਰਬਲਾ ਪਹੁੰਚ ਗਏ ਰੋ ਰੋ ਕੇ ਪਿਆ ਤੇ ਮੈਕੂ ਮਾਂ ਕਿਸੇ ਦੀ ਜ਼ਾਕਰੀ ਵਾਸਤੇ ਨਹੀਂ ਇਹ ਜੀ ਕੈਫੀਅਤ ਹਰ ਵੇਲੇ ਨਹੀਂ ਬਣਦੀ ਅਗਰ ਖੈਰਾਤ ਇਹਨ ਮਿਲ ਗਈ ਤਾਂ ਫਿਰ ਸ਼ਰਮਾ ਕੇ ਨਾ ਰੋਵੇ ਸਦਕੇ ਬਾਈ ਸਦਕੇ ਵਾਸਤੇ ਕਿਉਂ ਪੈਂਦੇ ਹੋ ਮੇਰੇ ਵੀਰ ਮੈਂ ਮਜ਼ੇਦਾਰਾਂ ਦਾ ਨੌਕਰ ਹਾਂ ਮੈਨੂੰ ਮਾਫ ਕਰ ਮਾਸੂਮਾ ਮੇਰੇ ਬਾਜ਼ੂ ਤਾਂ ਦੇਖ ਮਾਸੂਮਾ ਮੇਰੇ ਬਾਜ਼ੂ ਹੁੰਦੇ ਹੱਥ ਕਿਉਂ ਜੋੜ ਦਿਓ ਮੈਂ ਸਰਦਾਰਾਂ ਦੇ ਨੌਕਰ ਆਦੇ ਨੇ ਹਸਰਤ ਹੈ ਮਜਬੂਰ ਜਰਨੈਲ ਦੀ ਇਹ ਬੱਚਾ ਪਰ ਜੰਨਾ ਲੁੱਟ ਪਈ ਖਿਆਮ
برداشت ہے اللہ واسطے اگر تو رویت میں برداشت کرے جنا لٹے سے جان کتھے ہو مل اپنے اپنے دکھ بڑے نل میرے کول پوچھو سید المبالے تا اپنی مجبوری نسی کہ جواب ہی دیتا ہے میرا چوتھا امام چاچے دی لاش تے جھڑ کے رو رو کے پیا دے ساکو رو رو کے پیا دے میں کو بچ بن وچ تو سدا